अस्सलाम वालेकुम। अगर आप भी 3 मरले का घर बना रहे हैं, 2 कमरे, एक किचन, एक बरामदा और 2 वॉशरूम के साथ और सोच रहे हैं कि छत के ऊपर गार्डर टियर डालें या लेंटर डालें, तो परेशान ना हो। आज मैं आपको हर चीज एक एक करके बताऊंगा। लेंटर पे कितना खर्च आता है और गार्डर टियर की छत पे कितना खर्च आएगा, ताकि आप अपने बजट के हिसाब से एक एक रुपया सही जगह पे खर्च कर सकें। तो दोस्तों, आपने करना क्या है, वीडियो को मुकम्मल वॉच करना है ताकि मुकम्मल इंफॉर्मेशन मिले। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल नेक्स्ट लेवल कंस्ट्रक्शन को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ दिए गए बेल के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, बगैर टाइम ज़ाया किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कमरों का साइज क्या है। हमने 2 कमरे बनाने हैं, 12 बाई 14 साइज है। किचन जो है वो 10 बाई 11 है। बरामदा आपका 10-14 का है। 2 वॉशरूम है 6 बाई 7 के। टोटल जो कवर एरिया बन रहा है वो 670 स्क्वायर फुट है, यानी कि 3 मरले जगह है। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं कि गार्डर जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो कितना वजनी है। एक गार्डर जो है उसका 1 फुट के अंदर जो वजन है वो 3 किलोग्राम है। 12 फुट का आपका जो है वो गार्डर आपके कमरे के ऊपर जो इस्तेमाल होगा। तो रेट जो इस वक्त चल रहा है गार्डर अच्छी और ब्रांडेड गार्डर का वो 260 रुपए है। तो एक गार्डर जो आपका कमरे के ऊपर इस्तेमाल होगा उसके ऊपर आपका 9,360 रुपए लग जाएंगे। 4 अदद आपके गार्डर लगेंगे तो टोटल आपका 37,440 रुपए आपके कमरे के गार्डर के ऊपर खर्च हो जाएंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं बरामदे के ऊपर आपके जो गार्डर लगेंगे वो भी वजन सेम ही है, 1 फुट के अंदर 3 किलोग्राम। तो आपका जो बरामदे के ऊपर 2 गार्डर लगेंगे उसके ऊपर आपके 15,600 रुपए आपके बरामदे के गार्डर के ऊपर खर्च हो जाएंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं कि किचन भी हमारा सेम ही है, उसके ऊपर भी आपका जो है गार्डर सेम ही लगेगा। किचन के ऊपर आपके 2 अदद गार्डर लगेंगे, उसके ऊपर भी तकरीबन 15,600 रुपए आपके किचन के गार्डर के ऊपर भी खर्च हो जाएंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं कमरे के ऊपर आपने जो टीआर डालने हैं वो कितने पैसे के आएंगे। तो आपका जो टीआर का वजन है वो भी 1 फुट के अंदर 1 किलोग्राम है। तो रेट जो अच्छे और ब्रांडेड टीआर का है वो 250 रुपए फी किलो है। टीआर की लंबाई जो है वो 14 फुट है। टोटल आपके 22 टीआर लगेंगे। तो इसके ऊपर जो खर्च आएगा 2 कमरे के टीआर के ऊपर तकरीबन 77,000 रुपए जो है वो आपके कमरे जो हैं 2 इसके टीआर के ऊपर खर्च हो जाएंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं किचन के टीआर के ऊपर आपका कितना खर्च आएगा। एक अदद टीआर की कीमत आपकी जो बन जाएगी वो तकरीबन 2,750 रुपए जो है वो आपके बन जाएंगे। और 9 टीआर जो है वो आपके किचन के ऊपर इस्तेमाल होंगे। तो टोटल आपकी किचन के जो टीआर है उसके ऊपर 24,750 रुपए जो है वो आपके किचन के टीआर के ऊपर खर्च हो जाएंगे। इसके बाद बात कर लेते हैं आपके बरामदे के ऊपर जो टीआर इस्तेमाल होने उसके ऊपर आपका कितना खर्च आएगा। बरामदे के ऊपर आपके जो टीआर है वो भी 9 लगेंगे। लंबाई जो है वो 14 फुट है। रेट इसका भी 250 रुपए फी किलो है। तो बरामदे की टीआर के ऊपर आपके 31,500 रुपए जो है वो आपके बरामदे की टीआर के ऊपर खर्च हो जाएंगे। इसके बाद आपके पास है 2 वॉशरूम, उसके ऊपर आपने टीआर डालने हैं, सिर्फ टीआर ही इस्तेमाल करने हैं, उसमें गार्डर इस्तेमाल नहीं होगा। तो आपके 2 अदद वॉशरूम है, उसके ऊपर जो लागत आएगी तकरीबन 18,000 रुपए जो है वो आपके वॉशरूम के टीआर के ऊपर खर्च हो जाएंगे। अगर आप इसके अंदर टाइल जो है वो छोटी इस्तेमाल करते हैं, हमने इसमें टाइल जो इस्तेमाल की है वो 1 फुट बाई 6 यानी कि 6 इंच चौड़ी है और फुट इसकी लंबाई है। अगर आप इसमें छोटी टाइल इस्तेमाल करते हैं तो ये टीआर का खर्चा और भी ज़्यादा हो जाएगा। इसके बाद बात कर लेते हैं टाइल जो है वो आप इस कितनी जो है आपकी इसके अंदर इस्तेमाल होगी। पहले आपने टीआर के ऊपर बिछानी है, फिर आपने उसके ऊपर मिट्टी डालनी है, उसके बाद आपने टाइल जो है वो डबल करनी है। तो टाइल हम पहले भी मैं बता चुका हूँ कि 6 जो इंच इसकी चौड़ाई है और 1 फुट जो है वो इसकी लंबाई है जो हम इस कैलकुलेशन में ले रहे हैं। तो आपकी 2680 टाइल जो है वो लग जाएगी। रेट इस वक्त जो बड़ी टाइल का चल रहा है वो तकरीबन 18 रुपए टाइल है। तो टोटल आपका टाइल के ऊपर जो खर्च आएगा डबल टाइल करके जो खर्च आएगा वो तकरीबन 48,240 रुपए जो हैं वो आपके टाइल के ऊपर खर्च हो जाएंगे। इसके बाद आपको मट्टी भी चाहिए होगा, शापर भी चाहिए होगा। मट्टी और शापर के ऊपर भी आपका तकरीबन 4 से 5 हज़ार रुपए जो है वो
خرچ ہو جائیں گے۔ لیکن یاد رکھیں ہمارے ہاں مٹی جو ہے وہ سستی مل جاتی ہے، اگر نزدیک ہے تو سستی مل جاتی ہے، اگر دور ہے کسی بڑی شہر میں تو یہی مٹی آپ کو کم سے کم 15,000 میں بھی مل سکتی ہے۔ تو مٹی شاپر کے ہم نے 5,000 روپے اس میں ایڈ کیے ہیں۔ 7 بوری جو ہے وہ آپ کی سیمنٹ کی لگیں گی، جو آپ کے ٹائل آپ نے لگانی ہے اور اس کی گراؤٹنگ کرنی ہے، تو آپ کی تقریباً 7 بوری جو ہے وہ سیمنٹ کی لگ جائیں گی۔ ریٹ اس وقت جو اچھی اور برانڈڈ سیمنٹ ہے جیسے ڈی جی ہے، میپل ہے، لکی ہے، بیسٹ وے ہے، یہ تقریباً اس وقت جو ہے 1650-1700 روپے میں فی بوری مل رہی ہے۔ تو 7 بوری آپ کی سیمنٹ کی لگے گی، اس کے اوپر آپ کا جو خرچ آئے گا وہ تقریباً 11,900 روپے جو ہے وہ آپ کے سیمنٹ کے اوپر خرچ ہو جائیں گے۔ اگر ہم یہ ٹوٹل کیلکولیشن کرتے ہیں، 2 کمرے، 1 کچن اور 2 واش روم اور ایک چھوٹا سا برآمدہ بناتے ہیں تو آپ کے تقریباً 2,85,030 روپے جو ہیں وہ گارڈر ٹی آر کی چھت پہ خرچ ہو جائیں گے۔ اسی طرح سے اگر آپ ان 2 کمروں کے اوپر کچن اور برآمدہ اور واش روم کے اوپر اگر آپ آر سی سی لینٹر ڈالتے ہیں تو کتنا خرچ آئے گا اور کتنا مٹیریل لگے گا، میں ایک ایک چیز آپ کو بتانے لگا ہوں، نوٹ کر لیں۔ سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ آپ کا سریا سٹیل جو ہے وہ آپ کا کتنا استعمال ہوگا۔ 60 گریڈ سریا ہم استعمال کر رہے ہیں، 4 سوتر جو ہے، اور جو 8x8 کا جو ہے ہم باکس بنا رہے ہیں۔ ریٹ اس وقت جو ہے اچھے اور برانڈڈ سریے کا وہ تقریباً 240 سے 45 روپے فی کلو گرام ہے۔ سریے کے اوپر آپ کا جو خرچ آئے گا وہ 1,51,200 روپے ہے۔ اگر آپ اس میں لوکل سریا استعمال کرتے ہیں تو یہ ریٹ کم بھی ہو جائے گا، لیکن یاد رکھیں لوکل سریا بھی آپ نے خریدنا ہے تو سریے جو ہے وہ نرم ہونا چاہیے۔ آپ نے چیک کر لینا ہے کہ سریا ہارڈ تو نہیں، ہارڈ سریا جو ہوتا ہے وہ اس میں اتنی طاقت نہیں ہوتی جتنی نرم سریے میں ہوتی ہے، تو نرم سریا آپ نے خریدنا ہے۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں سیمنٹ آپ کا کتنا استعمال ہوگا۔ 48 بوری جو ہے وہ آپ کی سیمنٹ کی لگے گی، لیکن 5 انچ کی جو ہے وہ سلیب ہوگی۔ اگر آپ 6 انچ کی موٹی سلیب ڈالیں گے تو آپ کی 5 سے 6 بوری جو ہیں وہ ایکسٹرا لگ جائیں گی۔ تو سیمنٹ آپ کا ہم جو کیلکولیشن میں لے رہے ہیں وہ تقریباً 48 بوری ہے۔ ریٹ اس وقت جو چل رہا ہے سیمنٹ کا اچھی اور برانڈڈ سیمنٹ کا وہ 1700 روپے فی بوری ہے۔ تو سیمنٹ کے اوپر آپ کے 81,600 روپے جو ہیں وہ خرچ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں ریت آپ کی کتنی لگے گی۔ ریت آپ کی تقریباً 180 سے 90 کیوبک فٹ لگ جائے گی۔ ریٹ اس کا بھی تقریباً 55 سے 60 روپے فی کیوبک فٹ ہے۔ تو ریت کے اوپر آپ کا تقریباً 9,900 روپے جو ہیں وہ آپ کے ریت کے اوپر خرچ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں بجری۔ بجری آپ کی جو ہے وہ آپ کی آر سی سی لینٹر میں کتنی استعمال ہوگی۔ 250 کیوبک فٹ آپ کی بجری لگے گی۔ ریٹ اس کا بھی تقریباً جو ہے وہ بڑھ چکا ہے، وہ 170 روپے فی کیوبک فٹ ہے۔ تو بجری کے اوپر آپ کی جو لاگت آئے گی وہ آپ کی تقریباً 42,500 روپے جو ہیں وہ آپ کے بجری کے اوپر خرچ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں آپ نے جو لینٹر کے اندر فین بکس رکھنے ہیں، لائٹ بکس رکھنے ہیں اور وائرنگ کے لیے آپ نے جو پیپ ڈالنے ہیں اس کے اوپر بھی آپ کا تقریباً 10,000 روپے جو ہیں وہ آپ کے بجلی کے کام کے اوپر خرچ ہو جائیں گے، 10 سے 12,000 بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد بات کر لیتے ہیں شٹرنگ، لینٹر کی برائی، سریے کی بندائی کے اوپر آپ کا کتنا خرچ آئے گا۔ یہ تقریباً جتنا کور ایریا کم ہوگا اتنا شٹرنگ والے آپ سے پیسے زیادہ لیں گے، لیکن آپ نے کرنا کیا ہے، شٹرنگ والے کو بلا کے ایک ہی بندے سے آپ نے بات کر لینی کہ بھائی میں نے یہ کام کرنا ہے، آپ مجھ سے کتنے پیسے لیں گے۔ تو وہی بندہ آپ کے لیے سریے والا بھی لے کے آئے گا اور برائی والا بھی وہ لے کے آئے گا، وہ آپ کو تھوڑا سستے میں پڑ جائے گا۔ تو تقریباً 2 مستری مزدور، شٹرنگ، لینٹر کی برائی، ٹوٹل آپ کا خرچہ جو ہے وہ تقریباً آپ کا جو ہے 60,000 روپے جو ہے وہ آپ کے لگ جائیں گے۔ لیکن اس کے اوپر بھی ایک ایکسٹرا خرچہ ہوتا ہے، لینٹر والے دن آپ نے پھٹے بھی ان کو دینے ہوتے ہیں، کل وغیرہ شاپر یہ وہ کھانا بھی دینا ہوا، ایکسٹرا خرچہ بھی آپ کا تقریباً جو ہے وہ 10,000 ہو جائے گا۔ اگر ہم ٹوٹل کیلکولیشن کرتے ہیں، 2 کمرے، ایک جو ہے کچن، 2 واش روم اور ایک چھوٹا سا برآمدہ بناتے ہیں تو اس کے اوپر آر سی سی لینٹر ڈالتے ہیں تو تقریباً آپ کا 3,67,200 روپے جو ہے وہ آپ کے خرچ ہو جائیں گے۔ دوستو اگر آپ مزید کنسٹرکشن کے متعلق آپ انفارمیشن چاہتے ہیں تو آپ مجھے کمنٹ میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل نیکسٹ لیول کنسٹرکشن کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیں۔ نماز کی پابندی کریں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔